बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 सितंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। शहबाज गिल की दरख्वास्त थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और जो तशद्दुद का मामला था शहबाज गिल पर, चाहे वो जिस्मानी तशद्दुद हो, चाहे वो जहनी तशद्दुद हो, चाहे वो जिनसी तशद्दुद हो, और उस हवाले से ये दरख्वास्त दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहले दरख्वास्त दायर की गई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस पर कोई रिलीफ़ नहीं दिया था, और जो तशद्दुद करने वाले लोग थे उन्हीं को कहा कि आप इंक्वायरी करें, जिसके ऊपर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। और उस केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, और शहबाज गिल ख़ुद, क्योंकि आज वो रिहा हो चुका है, वो ख़ुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश होने जा रहा है। बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे पार्टी अरकान के इस्तीफ़ों की मंजूरी के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अपील जो दायर की है सुप्रीम कोर्ट में, उसमें भी अहम पेशरफ्त हुई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं, आज इमरान ख़ान ने कौम से जो ख़िताब किया है, और आज इमरान ख़ान ने कौम को इस दलदल से निकालने के लिए जो ताकतवर तबक़ात हैं उनको एक रोड मैप दिया है, और उनको झंझोड़ा है कि अगर पाकिस्तान की बेहतरी चाहते हैं, अगर पाकिस्तान की फ़लाह चाहते हैं, तो आवाम को इस मुसीबत से निकालें। और उसको निकालने का जो रास्ता है वो आज इमरान ख़ान ने कौम के सामने रखा है। इमरान ख़ान ने कहा है कि मुझे अब खौफ हो रहा है कि मुल्क की मईशत को गिरने से बचाने का मौजूदा हुकूमत के पास कोई तरीक़ाकार मौजूद नहीं है। इमरान ख़ान ने कहा, मैं अपनी कौम को आगाह करना चाहता हूँ कि जिस तरह मुल्क की मईशत तेज़ी से नीचे जा रही है, अगर इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम ना आया तो मुझे खौफ है कि मईशत को गिरने से बचाना मुश्किल हो जाएगा। उन्होंने कहा कि आज मैंने अपनी मुआशी टीम के साथ बैठकर मईशत पर तबादला ख्याल किया, जिसमें IMF की तरफ से पाकिस्तान के लिए जारी की गई रिपोर्ट और मुल्क की मईशत पर वर्ल्ड बैंक के बयान का भी जायज़ा लिया। उन्होंने कहा कि मुझे इस बात का खौफ है कि जब तक मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं आता, मुल्क की मईशत को भी मुस्तहकम होने तक कोई नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि इस वक्त मौजूदा हुकूमत की साख ना पाकिस्तान के अंदर है ना ही बाहर, और यहाँ तक कि मुल्क की फ़ाइनेंशियल मार्केट्स में भी इस हुकूमत की कोई अहमियत नहीं है। साबिक़ वज़ीर आज़म ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने अवाम को कहा है कि जैसे ही IMF का फ़ैसला आएगा तो एकदम सब कुछ ठीक हो जाएगा, रुपया मजबूत हो जाएगा, मगर हालात कौम के सामने हैं। इन्होंने IMF की तमाम शराइत भी तस्लीम की हैं, जिसके बाद मुल्क में तारीख़ी महंगाई हुई जो कि पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं हुई। उन्होंने कहा कि आज भले ये लोग इंतखाबात में ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करें, मगर इसका नुकसान पाकिस्तान को होगा, और अगर कोई ये समझता है कि इसका नुकसान हमें होगा, तो मैं आज 70 बरस की उम्र में ये दावा करता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में कभी किसी सियासी जमात की इतनी मकबूलियत नहीं हुई जितनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुई है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इनकी नलायकियों की वजह से फ़ायदा हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। उनका कहना था कि ये सब लोग कह रहे थे कि जो शहबाज शरीफ हैं वो आइंस्टाइन के बाद बड़े साइंसदान हैं, जिसके आने के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा, और कहते हैं कि हमें तबाह पाकिस्तान मिला, मगर जो हमें पाकिस्तान मिला वो भी सबको पता है। इमरान ख़ान ने कहा कि सबसे बड़ा मसला करंट अकाउंट खसारा है, क्योंकि जितना बैरूनी खसारा बढ़ता जाता है इसे अपने ज़र मुबादला के ज़खायर से पैसे देने होते हैं, जिसकी वजह से ज़र मुबादला के ज़खायर कम होते जाते हैं, जिससे रुपए पर असर पड़ने लगता है और डॉलर महंगा होने लगता है, और जब डॉलर महंगा होता है तो बाहर से ख़रीदी जाने वाली जो चीज़ें हैं वो भी महंगी हो जाती हैं। फिर इमरान ख़ान ने बिजली, पेट्रोल, डीज़ल, जो ऑयल है, घी है, तमाम जो चीज़ें हैं, आटा है, जो आम आदमी की बुनियादी ज़रूरियात हैं, उनमें जो महंगाई हो रही है, जो इमरान ख़ान ने जब 5 माह पहले ये हुकूमत इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत हुई थी, उससे पहले क्या रेट थे और अब क्या हालात हैं, ये सारी चीज़ कौम के सामने इमरान ख़ान ने रखी है, ताकि आवाम के नॉलेज में हो कि कितना बड़ा जुल्म किया गया है। और इमरान ख़ान ने आज दोबारा कहा है कि मैंने उस वक्त भी ताकतवर तबक़ात से ये कहा था कि खुदा के लिए ये मुल्क की मईशत दोबारा नहीं संभाली जाएगी, ये तजर्बे ना करें। फिर कहते हैं कि मैंने जो शौकत अज़ीज़ हैं उनको भिजवाया था कि जाके समझाएं कि ये नुकसान होगा, लेकिन जो रोक सकते थे इस साजिश को उन्होंने ना रोका, और उसकी वजह से पाकिस्तान आज यहाँ पहुँचा है। और अब आप देखें पाकिस्तान के जो हालात हैं, लोग ख़ुदकुशियाँ करने पर मजबूर हैं, और ऐसे में जो लोगों की बद्दुआएँ हैं, जो लोगों की आहें हैं, वो इन लोगों का पीछा कभी नहीं छोड़ेंगे जो इस इम्पोर्टेड रजीम चेंज ऑपरेशन में मुलव्वस थे, जिन्होंने पाकिस्तान को आज इस मुकाम पर पहुँचाया। और अगर गरीब और कुछ नहीं कर सकता
تو وہ آہ ضرور نکال سکتا ہے، بد دعا تو ضرور دے سکتا ہے، اور بغیر کسی رکاوٹ کے غریب اور مسکین کی آہ ڈائریکٹ عرش پر جاتی ہے، اور ان لوگوں کا جو انجام ہے وہ بہت برا ہوگا۔ دوسری طرف سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپیل دائر کی گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اور پھر اس اپیل کو واپس لیا گیا تھا، اور کہا گیا تھا کہ اس میں کچھ مزید ڈاکومنٹس لگانے ہیں، اور وہ تمام ڈاکومنٹس مکمل کرنے کے بعد آج دوبارہ اپیل بھی فائل کی گئی ہے، اور ایک ساتھ جو اپلیکیشن ہے وہ بھی دی گئی ہے۔ یہ تحریک انصاف نے پارٹی ارکان کے استعفوں کی مرحلہ وار منظوری پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی ہے۔ پی ٹی آئی نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل مکمل کر کے آج سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے۔ اس میں جو چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا فیصلہ ہے اس کو چیلنج کیا گیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اسپیکر پرویز اشرف کی جانب سے مرحلہ وار استعفوں کی منظوری کو غیر آئینی قرار دینے کی بھی استدعا کی گئی ہے۔ درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے عوام سے تازہ مینڈیٹ لینے کے لیے قومی اسمبلی سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا۔ تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے چکے ہیں۔ قاسم سوری نے 125 ارکان کے استعفے منظوری کا اعلان کیا، جن کو بعد میں جو دوبارہ مرحلہ وار استعفوں کی منظوری ہے، یہ انتہائی غلط بات ہے، اور اس بنیاد پر جو ہماری اپیل ہے وہ منظور کی جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے، اور اسپیکر کا جو وہ صرف 11 استعفے منظوری کا نوٹیفیکیشن ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے، اور جو ڈی سیٹ کرنے کا، ڈی نوٹیفائی کرنے کا الیکشن کمیشن کا ہے نوٹیفیکیشن، اس کو بھی کالعدم قرار دیا جائے۔ ساتھ ایک متفرق درخواست بھی دائر کی گئی ہے کہ ہماری اپیل کو 16 تاریخ کو یعنی کل ہی سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، اور تاکہ اس کے اوپر سماعت ہو سکے، اور یہ بہت اہم معاملہ ہے، اور اس اہم معاملے پر عدالت سماعت کر سکے۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اور شہباز گل کی طرف سے جو جسٹس عامر فاروق صاحب کو ایک درخواست جمع کروائی گئی تھی، اور یہ بہت اہم درخواست تھی۔ یہ درخواست تھی کہ شہباز گل پر ایک تو جو شہباز گل کا جسمانی ریمانڈ جو منظوری کے خلاف درخواست تھی، جو جج زیبا چودھری صاحبہ نے ریمانڈ دیا تھا، اس ریمانڈ کو چیلنج کیا تھا پاکستان تحریک انصاف اور شہباز گل نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہ درخواست خارج کر دی تھی۔ اس میں ایک اور درخواست تھی، اور وہ تھا شہباز گل پر جو تشدد ہے اس کی تحقیقات کا معاملہ۔ اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے فرما دیا کہ جی وزارت داخلہ کو کہ آپ ایک سابق جج پر مشتمل ایک انکوائری کمیشن بنا دیں۔ اس پر پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ جنہوں نے تشدد کروایا ہے، اگر انہوں نے ہی کمیشن بنانا ہے پھر تو ہمیں انصاف مل گیا، پھر تو بات ختم ہو گئی، اور انہوں نے تو ثانیہ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کو قتل کر کے انصاف نہیں دیا تھا، یہ شہباز گل کو کیا انصاف دیں گے؟ اس پر پھر شہباز گل کی طرف سے 2 ریٹ پٹیشنز فائل کی گئی تھیں۔ ایک میں زیبا چودھری صاحبہ کے فیصلے کو جو درست کہا گیا تھا وہ فیصلہ غیر قانونی تھا، جس میں بغیر ملزم کی حالت دیکھے، بغیر ملزم کو جیل سے عدالت میں بلائے جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا، وہ غیر قانونی فیصلہ ہے، وہ قانون کی نظر میں درست نہیں ہے۔ اور اس وقت جب اتنا زیادہ اس کے اوپر بات ہو رہی تھی کہ جو ملزم ہے اس پر تشدد کیا گیا ہے، ذہنی، جسمانی اور جنسی تشدد کیا گیا ہے، ان ساری چیزوں کو پس پشت ڈال کے جج زیبا چودھری صاحبہ نے جو وہ آرڈر پاس کیا گیا تھا وہ قانون کی نظر میں غلط آرڈر تھا، غیر قانونی آرڈر تھا، اور اس کو چیلنج کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ جسٹس عامر فاروق صاحب قائم مقام چیف جسٹس تھے، انہوں نے نہ صرف اس آرڈر کو کہا کہ وہ درست ہے اور شہباز گل کی درخواست خارج کر دی، بلکہ جو تشدد کا معاملہ تھا وہ بھی لٹک گیا۔ تو اب اس سلسلہ میں پاکستان تحریک انصاف اور شہباز گل نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کا 3 رکنی بینچ کل سماعت کرنے جا رہا ہے شہباز گل پر مبینہ جو تشدد ہے، مبینہ اس وجہ سے کہ ایک لیگل ٹرم ہے، جب ایک جس پر جو وکٹم ہے جب وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے، اور وہ بتاتا ہے کہ جنسی تشدد کہاں کہاں کیا گیا ہے، جب اس کی اپنی ساری سٹیٹمنٹس سامنے آ جائیں تو مبینہ نہیں کہنا چاہیے، چونکہ ایک لیگل ٹرم استعمال ہوتی ہے، اس وجہ سے ہم کہہ دیتے ہیں۔ تو وہ جو شہباز گل پر تشدد ہے اس کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا بڑا دبنگ جو بینچ ہے، کل وہ اس کے اوپر سماعت کرنے جا رہا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں
3 رکنی بینچ ہے جس میں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں۔ مجھے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب پر بہت امید ہے کہ وہ اسلام آباد پولیس کو جو انہوں نے ظلم کیا ہے اس کے خلاف بڑا ایکشن لیں گے۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ ہے، ساتھ جسٹس جمال مندوخیل صاحب بھی ہیں۔ یہ 3 رکنی بینچ ہے، یہ کل سماعت کرنے جا رہا ہے۔ کل جمعہ کا دن ہے، 11 بجے سماعت ہوگی، اور میرے ذرائع کے مطابق کیونکہ شہباز گل ابھی کچھ ہی دیر پہلے رہا ہو کے وہ پہنچے ہیں، تو میرے ذرائع کے مطابق شہباز گل کل خود سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے سامنے اپنے وکلاء کے ساتھ پیش ہونے جا رہے ہیں، اور سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کو خود بتانے جا رہے ہیں کہ جناب والا ابھی تو وہ میڈیا پہ کچھ باتیں ایسی تھیں جو وہ بتا نہیں پا رہے تھے، وہ حراست میں تھے، اب وہ رہا ہو گئے ہیں۔ رہا ہونے کے بعد اب وہ پوری قوم کو بتائیں گے، اور وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 ججز کو بتائیں گے کہ جناب والا یہ ظلم ہوتا رہا، ایسے ایسے یہ ظلم کرتے رہے، اور یہ انوالو تھا۔ کل کا دن بہت اہم ہے، اور عدالتوں کو اپنا جو مقام ہے اس کو دوبارہ اپنے مقام کو بہتر بنانے کے لیے کل میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنا کردار ادا کرے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔